अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ आपकी होस्ट सोनिया मुल्तानी और आप देख रहे हैं मेरा न्यू चैनल क्राइम टुडे। और ये चैनल नाज़रीन मैंने आप लोगों के लिए बनाया है और इस चैनल पे मैं दिखाया करूँगी जितने क्राइम होते हैं या कहीं भी कोई वाक़या होता है उस हवाले से मैं अपडेट दिया करूँगी। जैसा कि मैं अपने सोनिया मुल्तानी ऑफ़िशियल चैनल पे बता चुकी हूँ इस चैनल के बारे में और उम्मीद करती हूँ कि आप लोगों को मेरा ये प्रोग्राम, मेरा ये चैनल पसंद आएगा। तो नाज़रीन अब बात करते हैं जो आजकल एक वाक़या सोशल मीडिया की ज़िनत बना हुआ है और ऐसा वाक़या कि जिसने सबको लरज़ा के रख दिया है। वाक़या है सुंदर का इलाका है, मौलम मार्ग इलाका है सुंदर का, लाहौर का, जहाँ पे नई नवेली दुल्हन ईद के दूसरे-तीसरे दिन जिसका कत्ल हो गया और जिस कत्ल ने सबको लरज़ा के रख दिया। एक ऐसी दुल्हन जो सोशल मीडिया पे कहा जा रहा है कि जी उसने बड़े-बड़े ख्वाब देखे और उसके हाथों पे मेहंदी लगी हुई है और वो चंद घंटे बाद उसकी रुखसती का टाइम होने वाला था और उसकी मौत वाक़ई हो गई, उसको कत्ल कर दिया गया। अब कत्ल करने वाला कौन है? एक ही घर में मतलब आप ये देखें कि रात को उसकी मेहंदी है, पहले लड़के वाले आए हैं, लड़की को मेहंदी लगाई, उसके बाद लड़की वाले गए हैं लड़के के यहाँ, वहाँ जाके मेहंदी लगाई और मतलब ये वाक़या सुबह 4 बजे का। 4 बजे से 1 घंटा पहले सारे घर में जाग रहे थे, उसके बाद सब सो गए क्योंकि फिर चंद घंटों के बाद फिर शादी की तैयारियां करनी थी, बारात की तैयारियां करनी थी और अचानक शोर-शराबा होता है और जाके देखते हैं कि पहले वो घर वालों का कहना ये है कि जो घर में लड़की की माँ है, लड़की का नाम आयशा है, मकतूला का नाम जो कत्ल हुई है दुल्हन और उसकी माँ का कहना है कि जी एक आवाज़ आई है जैसे गुब्बारा फटा हो। जाके देखा है तो कोई समझ नहीं आ रही थी लेकिन देखा तो उसके सर के पास, कानों के पास खून निकल रहा था। तो हमने समझा कि दिमाग की रग फटकी है। तो हम हॉस्पिटल के लिए भागना शुरू हो गए हैं, पता किया है। बाद में पता चला है कि गोली लगी हुई है और लड़की की डेथ हो चुकी थी। तो वो कहते हैं कि अफरा-तफरी मच गई, हमने 112 पे फ़ोन किया और वो आए ले गए। उसके बाद पता नहीं चल रहा था कि घर में कत्ल करने वाला कौन है और सोचने की बात है नाज़रीन कि कत्ल के टाइम जहाँ मकतूला सोई हुई थी जिस बेडरूम में, वहाँ पे उसकी 2 बहनें भी सोई हुई थी। अब सोचने की बात ये है कि अगर फायरिंग हुई है, गोली लगी है, गोली की आवाज़ आनी चाहिए थी, जो पास सोए हुए लोग हैं एक रूम में, वो क्यों नहीं उठे? अब मकतूला के भाई का इंटरव्यू किया गया ज़राए के मुताबिक मकतूला के भाई ने कहा है कि जी अ, जो कातिल है उसने नशा-आवर स्प्रे इस्तेमाल किया है। सबको नींद गहरी सुला के उसने जो है ना कत्ल किया और वो कहते हैं हमें नहीं पता कि इसने कत्ल क्यों किया, इसको किसने उकसाया है और कत्ल करने वाला कौन है? लड़की का सगा बहन वही है और वो बहनोई भी है और उसकी माँ का रिश्तेदार भी है। अब ज़ाहिर-सी बात है जब इतना बड़ा वाक़या हुआ है जिसने सोशल मीडिया को लरज़ा के रख दिया है और फिर इन्वेस्टिगेशन हुई है, उसके बाद पुलिस आई है। तो ज़राए के मुताबिक पुलिस ने जब सबके फिंगरप्रिंट्स लिए हैं, तो जो मकतूला का जो कातिल है, उसके हाथ काँप रहे थे। उसने प्रिंट भी दिया, उसके हाथ काँप रहे थे। फिर उसने बहाना किया कि मेरी तबीयत ख़राब हो रही है, मुझे कुछ हो रहा है, अभी वो रो भी रहा है। लड़की के भाई के मुताबिक कातिल रो रहा है कि हाय हमारी बहन को किसी ने मार दिया, हाय ये क्या हो गया, ये कैसे हो गया? रो रहा है सबके साथ और परेशान हो रहा है। उसके बाद उसने गिरने की एक्टिंग की है और वो परेशान हो रहा है कि कुछ किसने किया है, ये कैसे हो सकता है? और एक कज़न उसको बाहर लेके गया है, उसने कहा मैं तुझे दवाई लेके देता हूँ हॉस्पिटल मतलब उसने इस तरह की एक्टिंग की है कि भई मुझसे ये कत्ल देखा नहीं जा रहा, मुझसे बर्दाश्त नहीं हो रहा। तो वो कहते हैं कि बाहर लेके गए हैं, इसको बाहर कोई दवाई वगैरह लेके दी है, कोई बोतल वगैरह लेके गई है, अभी थोड़ी-सी तबीयत संभले तो जाते हैं। वो कहते हैं वहीं से ये बाहर से भाग गया। तो फिर उसके बाद कहते हैं फिंगरप्रिंट से भी अंदाजा हो गया। अब पुलिस आपको पता है हमारी पुलिस माशाल्लाह इतनी ज़हीन है, वो आँखों में आँखें डाल के पहचान लेती है कि कौन मुजरिम है, कौन नहीं है। तो उनको थोड़ा शक कहते हैं उसी वक़्त भी हो गया था कि जब ज़राए के मुताबिक ये कहा जा रहा है कि उनको शक उसी वक़्त भी हो गया था जब ये अपने फिंगरप्रिंट दे रहा था। क्योंकि प्रिंट्स देते हुए इसके जो है ना हाथ लर्ज़ा रहे थे। उसके बाद वो कहते हैं कि सब लोग वहाँ पे जमा थे और ये गायब हो गया, ये भाग गया। अब पुलिस ने अपनी तकनीक से इसको घर वालों से, इसकी बीवी से फ़ोन कराया कि जी कातिल का पता चल गया है, तो आप कहाँ हैं? आप आ जाएँ। तो कातिल कोई और है आप क्यों परेशान हो रहे हैं? इसको बड़े तरीके से बुलाया गया, उसके बाद इसको पकड़ा गया और उसने इन्वेस्टिगेशन के दौरान ही अपना जुर्म कर लिया है इक़बाल जुर्म कर लिया है
اور وہ مان گیا ہے کہ ہاں یہ قتل میں نے کیا ہے۔ اب ذرائع کے مطابق پھر ظاہری بات ہے، اتنا بڑا واقعہ ہوا، اتنا بڑا کیس ہوا، تو رشتہ داروں سے پوچھ تاچھ ہوئی، انویسٹیگیشن ہوئی، محلے والوں سے انویسٹیگیشن ہوئی۔ اب سوشل میڈیا پہ جو خبر گردش کر رہی ہے، جو محلے والے بتا رہے ہیں، ان کے جو قریبی رشتہ دار بتا رہے ہیں، وہ یہ بتا رہے ہیں کہ مقتولہ کا قاتل کے ساتھ اپنے سگے بہن بھائی کے ساتھ اب کہتے ہوئے شرم آ رہی ہے، لیکن اب کیا کہہ سکتے ہیں کہ وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ اس کے ناجائز تعلقات تھے، مراسم تھے، جس وجہ سے وہ اسے اکسا رہا تھا کہ تمہاری جہاں شادی ہو رہی ہے تم شادی مت کرو اور تم میرے ساتھ بھاگ چلو، کراچی چلتے ہیں۔ اب لڑکی کے بھائی کا کہنا یہ ہے کہ ہماری بہن بے قصور ہے، ہماری بہن کا کوئی قصور نہیں ہے، سوشل میڈیا پہ جھوٹا پروپیگنڈا کیا جا رہا ہے، جھوٹ بولا جا رہا ہے، لیکن ذرائع سے جو انویسٹیگیشن ہوئی ہے وہ یہ بتا رہے ہیں۔ اب یہ کہ وہ کہتے ہیں کہ لڑکی کا بھائی کہتا ہے کہ یہ شادی میں بھی پیش رہا، سامان لینے میں بھی پیش رہا، گھر کی سجاوٹ میں بھی پیش رہا، اور کرسیاں لگا رہا ہے، کھانے پکوا رہا ہے، اور سب سے زیادہ ناچ گا بھی یہی رہا ہے، دھوم دھڑکے بھی یہی کر رہا ہے۔ تو ہمیں یقین ہی نہیں، ہم سوچ بھی نہیں سکتے تھے کہ یہ ایسی حرکت کر سکتا ہے۔ تو کہتے ہیں کہ پارلر میں مہندی لگوانے کے لیے بھی یہی لے کے گیا ہے۔ اب ذرائع کے مطابق جب یہ مہندی لگوانے کے لیے گیا تو تب بھی وہ لڑکی کو اکساتا رہا ہے کہ ابھی بھی وقت ہے، تم میری بات مان لو، یہاں سے بھاگ چلتے ہیں۔ اب یہ ذرائع کے مطابق جو ابھی تک خبریں چل رہی ہیں، جو تحقیقات ہوئی ہیں، جو لوگوں نے بتایا ہے، جو ان کے رشتہ داروں نے بتایا ہے، ان کے قریبی ذرائع نے ہی بتایا ہے، رشتہ داروں نے بتایا ہے کہ وہ اکساتا رہا، لڑکی نہیں مانی، اس نے کہا کہ جو تھا ایک تعلق تھا، لیکن میں تم سے شادی نہیں کر سکتی، میں تمہارے ساتھ نہیں بھاگ سکتی، جہاں میرا رشتہ میرے گھر والوں نے طے کیا ہے، میں وہ یہ رشتہ وہاں پہ نبھاؤں گی، میں یہ شادی وہاں پہ کروں گی۔ تو اس کو طیش آ گیا، جیسے وہ کہتے ہیں نا کہ جب پھر تو میری نہیں تو پھر کسی دی بھی نہیں۔ تو کہتے ہیں کہ وہ اس تحش میں آ کے اس نے جی پہلے وہ اس کا بھائی کہتا ہے کہ جی گلے پہ نشان بھی تھے، کپڑے سے وہ دباتا رہا، گلا دبانے کی کوشش کرتا ہے، ناخنوں سے کھرچتا بھی رہا ہے۔ اس کے بعد جی اس نے فائر مارا ہے، اور فائر بھی سیدھا یہاں پہ لگا ہے، دماغ کو چیرتے ہوئے آر پار ہو گئی گولی، اور وہیں پہ لڑکی کی ڈیتھ ہو گئی ہے، اور وہاں پہ پاس سوئی ہوئی اس کی بہنوں کو پتہ بھی نہیں ہے کانوں کان۔ ابھی ناظرین مزید انویسٹیگیشن جاری ہے، مزید وہ قاتل جو ہے نا اریسٹ ہو چکا ہے، تحقیقات ہو رہی ہیں، پوسٹ مارٹم رپورٹ آ چکی ہے۔ ابھی ہم آپ کو جو ہے نا اس کی FIR کی کاپی بھی دکھاتے ہیں۔ دیکھیں لڑکی اتنی پیاری ہے، اگر ایسا کچھ تھا تو پہلے سوچ لینا چاہیے تھا، اگر ایسا نہیں ہے تو مزید انویسٹیگیشن میں پتہ چلے گا کہ آیا ایسا کیوں ہوا، اس نے ایسا کیوں کیا، مطلب ایک نئی نویلی دلہن کو، اپنی بیوی کی بہن کو، اپنی سالی کو اس نے کیوں مارا، اتنا بھیانک قتل اس کا کیوں کیا، گھر میں ہی، ایک ہی گھر میں رہتے ہوئے، گھر میں ایک رشتہ دار، یعنی کہ بہن بھائی ہوتا ہے نا، بہن کا شوہر بھائی ہوتا ہے، اس نے جو یہ اتنا بڑا اقدام اٹھایا، کیوں اٹھایا، اس نے قتل کیوں کیا۔ ابھی مزید انویسٹیگیشن جاری ہے، تو انشاءاللہ تعالیٰ آپ کو مزید اس کے بارے میں آگاہ کریں گے، لیکن جو بھی ہوا یہ بہت برا ہوا ہے۔ اب لواحقین کی جو ہے نا پرزور یہ جو ہے نا وہ اس پہ جو ہے نا وہ کر رہے ہیں، پریشان ہو رہے ہیں، اور پرزور طریقے سے اپنے وہ جو ہے نا لواحقین وزیر اعلیٰ پنجاب سے مدد مانگ رہے ہیں، اور سارے ریکویسٹ کر رہے ہیں کہ ہماری مدد کی جائے، ہمیں انصاف دلایا جائے، اور انصاف کے لیے اپیل کر رہے ہیں سارے رشتہ دار۔ اور وہ ان کے جو فیملی ہے وہ کہتے ہیں کہ ہماری بچی کا کوئی قصور نہیں، ہماری بچی بے قصور ہے، اور وہ پاک دامن تھی ہماری۔ سوشل میڈیا والے ایسے باتوں کو پھیلا رہے ہیں، اور یہ بات نہ کی جائے۔ یہ حقیقت ہے کہ بہنیں بیٹیاں تو سب کی سانجھی ہوتی ہے، لیکن جو تحقیقات میں آئی ہے وہ یہ رپورٹ ہے، یہ بات ہے۔ ابھی مزید پوسٹ مارٹم رپورٹ آنی ہے، آپ لوگوں کو آگاہ کریں گے، اور مزید جو انویسٹیگیشن ہے کہ لڑکے کے ساتھ ظاہری بات ہے مزید وہ اکیلا ہے، اس کے ساتھ کوئی اور لوگ شامل ہیں، یا اس کو کسی نے اکسایا تو کیوں اکسایا ہے، کیا معاملات ہوئے، ابھی یہ کیس چل رہا ہے، تو رپورٹ جاری ہے۔ انشاءاللہ تعالیٰ آپ کو نئی رپورٹ کے ساتھ نئے اس کے کیا کیا انکشافات ہوتے ہیں اس کیس کو لے کے تو آپ لوگوں کو آگاہ کریں گے۔ تب تک کے لیے مجھے اجازت ہے، اور خیال رکھیے گا اپنے اس چینل کا، کیونکہ یہ چینل میں نے آپ لوگوں کے لیے بنایا ہے، اور تو مجھے آپ لوگوں نے سپورٹ دینی ہے، جیسے میرے سونیا ملتانی آفیشیل پہ آپ لوگوں نے سپورٹ دی ہے، ویسے ہی اسی چینل کو پیار دینا ہے، سپورٹ دینی ہے، اور انشاءاللہ تعالیٰ میں نئی تحقیقات کے ساتھ، نئے اس کیس کے ساتھ
نئے اس کیس کے بارے میں جو انکشافات ہیں، میں انشاءاللہ تعالیٰ تازی رپورٹ کے ساتھ دوبارہ حاضر ہوں گی۔ تب تک کے لیے مجھے اجازت دیں۔ اللہ حافظ۔